فلم کے ڈائلگ کا ذکر، شاہ رخ خان کا ذکر، میری کوم کا ذکر، ملکھا سنگھ کا ذکر، کلا ستیارتھی کا ذکر جو کہ نوبل کا شانتی پرسکار سے جنہیں سمانت کیا گیا ہے، ہم اس حصے کو سناتے ہیں، پھر ہم ذرا اس چرچہ کو آگے بڑھائیں گے۔ اور یہ بڑا مہتوپورن ہے کہ جن باتوں کا ذکر کیا گیا بھارت کے مد نظر، جو سمجھنے کی کوشش کی گئی، اس کو کس روپ میں دیکھا جائے گا بھارت میں۔ لیکن پہلے باراک اوباما کے وہ حصہ جس میں وہ بھارت کا ذکر کر رہے ہیں۔ I can say it's a very proud moment because the Obama acknowledged what I have achieved in boxing. So I really thanks to Obama sir, and of course we have so many sports person, top sports person in India. Only take only two names, and it's take my name also. It's a great thing for me.